अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माँ एक ऐसा रिश्ता, एक ऐसी शख्सियत कि जिसके साथ बच्चे इतना ज़्यादा प्यार करते हैं कि शायद वो किसी दुनिया की ऐसी किसी हस्ती से इतना प्यार नहीं करते जितना अपनी माँ से प्यार करते हैं। और माँ रिश्ता ही ऐसा है। हम कभी जब छोटे होते थे ना, तो जहाँ पर अम्मी होती थी हम सब बच्चे वहीं पर होते थे, और जहाँ से अम्मी उठ जाती थी हम भी आहिस्ता आहिस्ता करके वहाँ से उठ जाते थे। अपने अब्बू से अटैच तो थे, लेकिन जितना बंदा अपनी माँ से ज़्यादा क्लोज़ होता है, ज़्यादा प्यार माँ का महसूस करता है, शायद बाप का भी उतना नहीं करता। मेरी ज़िंदगी में ये एक बहुत ही प्यारी बात आई थी, मैंने कहा चले आपसे भी शेयर करती हूँ कि माँ इतना प्यारा रिश्ता है कि माँ के बग़ैर ज़िंदगी ही नामुमकिन हो जाती है। जब तक माँ बाप ज़िंदा होते हैं, जिनके ज़िंदा हैं कदर कर लिया करें, और जिनके वफ़ात पा चुके हैं उनकी मग़फ़िरत के लिए कुछ ऐसे ज़रिए बनाएं ताकि अल्लाह ताला उनकी आखिरत की जो दुनिया है वो अच्छी कर दे। अल्लाह ताला से दुआ है कि हर माँ बाप की लंबी ज़िंदगी कर दे और हर बच्चों को अपने माँ बाप का साया नसीब फरमाए। मेरी माँ हर महीने के आखिरी दिनों में बीमार पड़ जाती थी, और मुझे 25 साल की उम्र में जाकर मालूम हुआ कि वो बीमारी नहीं थी, मैं 14 साल की थी। हर महीने एक अजीब बात होती, जैसे ही महीना ख़त्म होने लगता अम्मी की तबीयत ख़राब हो जाती। कभी सर दर्द, कभी मतली, कभी बुखार, और कभी कहती कि आज तो दिल नहीं चाह रहा, तुम लोग खाना खा लो। हम समझते कि वाकई तबीयत ख़राब है। अबू फ़िक्र करते, चाय बना देते और हम बच्चे खाना खा लेते, और अम्मी खामोशी से चारपाई पर जाकर लेट जाती। 2-3 दिन बाद तनख्वाह आती, राशन आता, और अम्मी की तबीयत भी अचानक ठीक हो जाती। ये सिलसिला बरसों तक चलता रहा, मगर बचपन सवाल नहीं करता, वो सिर्फ मान लेता है। वक्त गुजरा, मैं बड़ी हो गई, नौकरी लग गई, और एक दिन घर के पुराने संदूक में कुछ ढूंढते हुए एक छोटी सी मुझे डायरी मिल गई। आम सी डायरी थी, पीला उसका कवर हुआ पड़ा था क्योंकि वो काफ़ी पुरानी थी। मध्यम स्याही में मैंने यूं ही खोल कर देखा तो पहले सफ़े पर लिखा था, आज घर में सिर्फ 5 लोगों के खाने को जितना आटा था, हम 6 हैं। मैंने बच्चों से कह दिया कि मेरी तबीयत ख़राब है। मैं चंद लम्हे खामोशी से बैठी रही। दूसरा सफ़ा खोला, चावल कम हैं, बच्चों को खिला देती हूँ, शुक्र है बीमारी का बहाना अभी भी चल जाता है। फिर अगला सफ़ा, फिर उससे बाद अगला सफ़ा। पूरे 3 साल हर महीने के आखिरी दिनों में मेरी माँ बीमार नहीं होती थी, वो तो सिर्फ अपना हिस्सा छोड़ देती थी, और हम इतने मुतमिन थे कि वाकई उनकी बीमारी पर यकीन कर लेते थे। मैं काफ़ी देर इस डायरी को हाथ में लेकर बैठी रही। बात सच्चाइयाँ इंसान को एक लम्हे में कई साल बड़ा कर देती हैं। उसी शाम मैं अम्मी के पास गई, वो जाए नमाज पर बैठी तस्बीह पढ़ रही थी। मैं उनके सामने खामोशी से जाकर बैठ गई। फिर मैंने आहिस्ता से पूछा, अम्मी आपको महीने के आखिर में हमेशा बीमारी क्यों हो जाती है? उनके हाथ रुक गए, तस्बीह के दाने खामोश हो गए। उन्होंने मेरी तरफ देखा, फिर नज़रें झुका लीं और धीरे से पूछा, तुम्हें डायरी मिल गई है? बस इतना ही, कोई वजाहत नहीं, कोई सफाई नहीं, क्योंकि बाज़ कुर्बानियों को अल्फाज की ज़रूरत नहीं होती। मैं उनके पास बैठ गई, और पहली बार मुझे एहसास हुआ कि हम जिन औरतों को सारी ज़िंदगी आम समझते रहे हैं, वो अक्सर अपनी भूख, अपनी ख्वाहिशें, अपने हिस्से की खुशियों से हमें दफन करके घर आबाद कर देती हैं। हम समझते रहे कि अम्मी बीमार हैं, और अम्मी शुक्र करती रहीं कि बच्चे भूखे नहीं सोए। बाज़ माएँ खाना नहीं छोड़ती, वो अपनी भूख छुपा लेती हैं। अल्लाह सबकी माँओं को लंबी ज़िंदगी दे। यकीनन आपकी माँ ने भी कुछ ऐसा करती होंगी। अक्सर कभी घर में फल आ जाए और खाने के लिए
5 افراد ہوں لیکن سیب 4 ہوں تو یقیناً ماں ہی اپنا حصہ چھوڑ دیتی ہے اور کہتی ہے کہ میرا دل نہیں کر رہا، میں نے نہیں کھانا۔ اکثر مائیں اپنی بھوک کو چھپا لیتی ہیں، اور کبھی کبھی تو بچوں کے ساتھ جب بازار جاتی ہیں تو بچے اگر اپنی خواہش کا اظہار کر دیتے ہیں تو اس میں سے وہ اپنے حصے کی چیز چھوڑ دیتی ہے اور بچے کو اس کی پسند کی چیز لے کر دے دیتی ہے۔ یہ ماں کا ظرف ہوتا ہے۔ ماں یہ سب کچھ کر سکتی ہے کیونکہ ماں ہی ہوتی ہے۔ کوئی آپ کے لیے اپنا جسم کٹوا دے یہ کسی کا ظرف نہیں ہوتا، لیکن ماں اپنا جسم کٹوا کے آپ کو نئی زندگی دیتی ہے، آپ کو دنیا میں لے کر آتی ہے اور پھر اپنا دودھ پلا پلا کر آپ کو بڑا کرتی ہے۔ اور جب ایک وقت آتا ہے کہ جب ماں کے احساسات بچے نہیں سمجھتے، کچھ بچے ایسے نکل آتے ہیں کہ وہ اپنی ماں سے اچھا سلوک نہیں کرتے، لیکن میری التجا ان سب بچوں سے ہے جو کہ ماں باپ کے ہوتے ہوئے بھی ان کو لوارث خانوں میں چھوڑ آتے ہیں، اولڈ ہوم میں چھوڑ آتی ہیں۔ کچھ ایسی بہویں ہوتی ہیں جو کہ آنے سے بیٹوں کو اکساتی ہیں کہ اپنی ماں کو کہیں اور چھوڑا، مجھ سے ان کا کھانا پینا برداشت نہیں ہوتا یا میں ان کا کھانا نہیں بنا سکتی۔ یہ بہت حقیقی باتیں ہیں، کڑوی ضرور ہیں لیکن ہوتا ایسے ہی ہے۔ جن بیٹوں کو پال کر مائیں جوان کرتی ہیں، بعد میں انہی کی بیویوں کو ان سے مسئلے مسائل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ماں کس طرح لوگوں کے گھروں کو صاف کرتی ہے، ماں کس طرح کسی کے جھوٹے برتنوں کو صاف کر کے اپنے بچوں کو پڑھاتی ہے، ماں کس طرح اپنی قربانیاں پیش کر کے اپنے بچوں کی خواہشوں کو جو ہے وہ پورا کرتی ہے۔ ہم ماں کی تو ایک رات کا ہی جو ہے نا وہ حق ادا نہیں کر سکتے۔ میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی، میں نے اپنے ماں کو اپنی گود میں اٹھا کر خانہ کعبہ کا طواف کروایا ہے، کیا میرا حق ادا ہو گیا ہے؟ میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، یہ تو اس کی ایک درد کا بھی حق ادا نہیں ہوا۔ میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میری ماں حیات ہوتی، زندہ ہوتی اور میں عشاء کی فرضوں میں کھڑا ہوتا اور مجھے وہ پکارتی کہ محمد، تو میں نماز توڑ کے اپنی ماں کی آواز سنتا۔ ماں کا رتبہ تو میرے نبی نے اتنا بلند کر دیا۔ ماں واقعی ہی اس لائق ہے کہ اس کو ہر دفعہ دیکھنے سے ایک حج کا ثواب ملتا ہے۔ ہم اتنے زیادہ پیسے لگا کر اللہ کے گھر کی طرف حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، کبھی ہم اپنے ماں باپ کو پیار کی نظر سے دیکھ لیں تو ہمیں ادھر ہی ایک حج کا ثواب مل جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جن کے ماں باپ زندہ ہیں ان کو اس حج کو کرنا نصیب فرمائے، اور جن کے نہیں ہیں وہ ان کے لیے مغفرت کی دعا کر دیں۔ اللہ تعالیٰ ہر ماں باپ کو لمبی زندگی دے، اللہ تعالیٰ ہر ماں باپ کو اپنے بچوں کی خوشیاں نصیب فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگے تو یقیناً اپنے پیاروں تک ضرور شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک شیئر کرنے کی وجہ سے کوئی اپنے ماں باپ کے آگے بدتمیزی سے بولنے سے باز آ جائے، ہو سکتا ہے کہ وہ ان کی قدر کرنا سیکھ لے، ہو سکتا ہے کہ اس نیکی میں آپ کا بھی حصہ پڑ جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو نیکیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اپنے حکم کے بعد ماں باپ کا حکم ماننے کا جو ہے ہمیں سکھایا ہے کہ ماں باپ کی اس طرح قدر کیا کرو جس طرح انہوں نے بچپن میں تمہیں سنبھالا، بچپن میں تمہیں پالا۔ جب تم بہت چھوٹے تھے تو وہ ایک لوتھڑے تھے، اگر وہ تمہیں نہ سنبھالتی، اگر وہ تمہیں سردی اور گرمی سے نہ بچاتی تو تم کب کے گل سڑ چکے ہوتے، مر چکے ہوتے۔ تو وہ ماں جس نے تمہیں پروان چڑھایا، اس کے آگے اونچا بولنے سے بھی گریز کرو، کیونکہ نافرمان اولاد کی اللہ تعالیٰ عمر میں بھی برکت ختم کر دیتا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو آل پر پریس کر دیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج جمعۃ المبارک ہے، سورۃ کاف پڑھ لیا کریں، یہ دجال کے فتنے سے ہمیں بچائے گی۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی آخرت بہتر بنائے۔ دعاؤں کی طلبگار۔ جزاک اللہ خیر۔